पाकिस्तानी है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, 5 फरवरी 2023 यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से हमारा खुसूसी प्रोग्राम। मैं हूं आपके साथ सलमा कौसर। नाजरीन, 5 फरवरी को दुनिया भर में बसने वाले मुसलमान कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती करते हैं। इजहार यकजहती काफ़ी नहीं है, बहुत से हवालों से बात होती है कश्मीर में। कभी आर्टिकल 370 के खात्मे की बात होती है, कभी 35A के नफाज की बात होती है, कभी कश्मीर में होने वाले जुल्म की बात होती है। लेकिन कश्मीर में बसने वाली खवातीन, कितना फ़ाल किरदार है उनका तहरीक आज़ादी कश्मीर में, इस पर बात नहीं होती। खवातीन की असमत दरी होती है, हज़ारों अफराद वहाँ पे बेमौत मारे जाते हैं, हज़ारों अफराद को गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनको गायब कर दिया जाता है, वो लापता हो जाते हैं। और फिर हज़ारों खवातीन नीम बेवा की हैसियत से जिंदगी गुजारती हैं। बेवा खवातीन की तादाद हजारों में है तो नीम बेवा खवातीन की तादाद भी हजारों में है। और जब एक खातून बेवा होती है तो उसका जाने वाला शौहर नहीं होता, वो किसी माँ का बेटा भी होता है, वो किसी बहन का भाई भी होता है। उन खवातीन के दर्द को समझने के लिए उस पर बात करना जरूरी है। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में बहुत सी बातें होती हैं, इंसानी हुकूक की बातें होती हैं। 12 सवालात उठाए जाते हैं कि कश्मीर में बसने वाले इंसानों के हुकूक कहाँ हैं, वहां बसने वाली खवातीन के हुकूक कहाँ हैं, जो अफराद लापता हो जाते हैं उनके लिए कितने कमीशन बने और फिर उन कमीशन की फाइंडिंग्स आखिर कितनी बार हमारे सामने आई। हमारे सामने जो हकायक आते हैं वो तो इंडियन मीडिया के रिपोर्ट्स होती हैं। इंडिपेंडेंट मीडिया के रिपोर्ट्स हमारे सामने क्यों नहीं आ पाती? क्योंकि इंडिपेंडेंट मीडिया को एक्सेस नहीं दी जाती, मालूमात तक रसाई नहीं दी जाती, इंटरनेट के एक्सेस बंद कर दी जाती है। वहाँ पे अखबारात को खुलेआम काम करने की इजाज़त नहीं होती, वहाँ पे एक आम शहरी को खुराक मैसर नहीं, तालीम मैसर नहीं, सेहत की सहूलियात मैसर नहीं, तो फिर इंसानी हुकूक के मामलात पर बात करना बड़े दूर की बात है। वहाँ पे खवातीन की बात करना बहुत दूर की बात है। आज स्पेसिफिकली खवातीन के हवाले से ये नशिस्त का एहतमाम हमने किया है, जिसमें हम बात करेंगे कि नीम बेवा खवातीन का स्टेटस क्या है, बेवा खवातीन का स्टेटस क्या है, और वो खवातीन जो तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए फ़ाल किरदार तो अदा करती हैं, लेकिन आसिया इंदराबी की तरह उनको जेलों में डाल दिया जाता है। रोवा शाह की तरह वो अपने वालिद की रिहाई के लिए अपीलें करती नजर आती हैं और फिर जो जुल्मों से तम होता है उस पर आवाज़ उठाती नजर आती हैं, लेकिन उनकी आवाज़ को कुचलने के लिए, दबाने के लिए कोशिशें की जाती हैं। मैं एक मिसाल दूंगी भारत के अंदर मौजूद एक औरत की, भारतीय मुसन्निफा अरुंधति राय, जो हमेशा आवाज़ उठाती हैं उन अनासर के खिलाफ, उन मजालिम के खिलाफ जो कश्मीर में होते हैं। ना सिर्फ कश्मीर में बल्कि बाबरी मस्जिद के शहीद होने जैसे तारीखी वाक़यात पर भी उन्होंने बहुत सी बातें की हैं, लेकिन हमेशा उन्होंने कश्मीर में होने वाले जुल्म को हाईलाइट किया है। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत होने के दावेदार मुल्क के अंदर अगर एक बड़ी मुसन्निफा तनकीद करती है भारतीय पॉलिसियों पर, बीजेपी पर, बीजेपी किस तरह बनी, बीजेपी की रगों में गुजरात में मुसलमानों के खून के धब्बे शामिल हैं, कभी इस पर बात होती है तो कभी कश्मीर में मौजूद खवातीन पर होने वाली ज्यादतियों, जुल्म और नाइंसाफियों की बात होती है। इस सब पे बात करने के लिए बहुत कॉम्पिटेंट पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। शमीम शाल साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी, HR एक्टिविस्ट है मकबूजा कश्मीर से। इसके अलावा फरजाना याकूब साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी स्टूडियोज़ में, आज़ाद जम्मू कश्मीर असेंबली का हिस्सा रह चुकी हैं, साबिक वजीर हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पर मसला कश्मीर से मुतालिक अवेयरनेस पर काम कर रही हैं। और इसके साथ साथ नबीला अरशाद साहिबा हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रही हैं, एडवोकेट हैं, सिविल सोसाइटी को रिप्रेजेंट करती हैं। सबसे पहले शमीम शाल साहिबा, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। बारहा हम बात करते हैं खवातीन पर होने वाले जुल्म, ज़्यादती और नाइंसाफियों के हवाले से। खवातीन की असमत दरी को, खवातीन के नीम बेवा होने को एक टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। उमूमन ऐसा जंगों में होता है, जब कहीं पे कोई मुल्क हालत जंग में होता है तो खवातीन के साथ असमत दरी के वाक़यात हम देखते हैं एज वॉर प्रोपेगेंडा टूल। इंडिया जो कुछ करता है कश्मीर में, वहाँ जंग तो नहीं हो रही, वहाँ पे तो मासूम शहरी बसते हैं और वो सिर्फ अपनी आज़ादी का हक मांगते हैं। तो फिर इंडियन फोर्सेस के कश्मीर में इस तरह जुल्म के पीछे मुहर्रिकात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने बहुत ही अहम मौजू जो है, जो उमूमन नेगलेक्ट होता है, जिस पर बात नहीं की जाती है, जिसको ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती है, ख़वातीन का किरदार, खुसूसन जंग के दौरान उनका अमन के लिए किरदार, उनका अपने धर्म के लिए किरदार, उनका अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए किरदार, हम उनके अपनी ज़ात को, उनकी अपनी पर्सनैलिटी को, सबको एक तरफ छोड़ के उनके किरदार की ही अगर बात करेंगे तो ये नेगलेक्ट हुआ है आज तक और नेगलेक्ट होता रहा है। लेकिन मैं आप इससे पहले ये बताना चाहूँ
اگر ہم بات کرتے ہیں کہ خواتین ہندوستان کے اس جبر کا جو بہت زیادہ جبر وہاں پر ہو رہا تھا اور ہو رہا ہے، تو اس کو کس طرح سے یوٹیلائز کیا گیا ایز اے ویپن آف وار، تو وہ ایک بہت بڑی تکلیف دہ اور غمناک صورتحال ہے، جس کو بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس میرے خیال میں الفاظ بھی نہیں ہیں۔ اگر کتابیں لکھی گی تو بہت ساری کتابیں لکھی جائیں گی۔ اگر خواتین کے اس کردار کو ہم نہیں اٹھائیں گے، ہم اس کو اس طرح سے دنیا کے سامنے نہیں لائیں گے کہ ان خواتین پر جب ظلم ہوتا ہے، یہ ایک خاتون پر ظلم نہیں ہوتا ہے، یہ ایک پوری فیملی، پورا سٹرکچر جو ہے فیملی سٹرکچر، وہ اس کی بنیادیں تک ہل جاتی ہے، کیونکہ اس کی فیملی، اس کے بچے، اس کا گھر، سارا کچھ متاثر ہوتا ہے۔ جب اس کے گھر سے ایک فرد کو اٹھایا جاتا ہے، اس پر کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور جب اس کا شوہر غائب کیا جاتا ہے تو اس کا سوشل جو سٹیٹس ہے وہ کس طرح سے مجروح ہوتا ہے۔ ہم ایک ایسی کنزرویٹو سوسائٹی میں رہتے ہیں جہاں پر ابھی حقوق کی آگاہی بھی نہیں تھی کہ یہ ایک بہت بڑا المناک جو صورتحال ہے اس سے دوچار ہونا پڑا کشمیری خواتین کو۔ اور یہ جو نئی جو ٹائٹل ملا ہے ہاف وڈوز کا، جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، اگرچہ ہم نے اس کو جو یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی تک پہنچایا ہے، سیکرٹری جنرل تک اس کیس کو ہم لے کے گئے ہیں، خصوصاً کیونکہ دنیا میں جنگ عظیم دوم کے بعد جو بہت ساری تنظیمیں کام کرتی ہیں وڈوز کے لیے، انہوں نے جب اس ہاف وڈوز کے کیس کو سنا ہے، اور جب ہم نے ان کے ساتھ یہ سارے کیسز اٹھائے ہیں، جو اگرچہ ہمارے پاس پوری ریکارڈڈ نہیں ہے، لیکن 8000 ایسی خواتین جس کو دنیا بھی مانتی ہے، جس پر کام بھی ہو رہا ہے، جس پر کچھ خواتین نے خود لکھنا شروع کر دیا، الحمدللہ یہ کریڈٹ بھی انہی کو جاتا ہے کہ اگرچہ وہ اس جدوجہد کا باضابطہ حصہ رہی ہے، ڈائریکٹ اس کے متاثرین بھی رہے ہیں، عائشہ اندرابی، زمرد حبیب، یا جو بہت ساری اور خواتین ہیں جو اس وقت حسینہ بانو جیل میں ہے، حمیدہ مرزا ہے، 12 خواتین ہندوستان کی مختلف جیلوں میں۔ لیکن اگر اس سٹوری کو کوئی لکھ رہا ہے وہ خواتین ہے، وہ خواتین ہے۔ اس کو جیسے آپ نے سنا ہوگا اور دیکھی بھی ہوگی بک ڈو یو ریمبر کنن پوشپورا، جو متاثرین خواتین ہے کنن پوشپورا، اس پر بھی کتاب خواتین نے ہی لکھی ہے۔ گویا ان خواتین کو ریکگنائز کرنا ہماری ذمہ داری بھی ہے، ان کیسز کو آگے لے کے چلنا بھی، لیکن ابھی بھی بہت سارے ایسے ہماری جو نیگلیجنس ہے کہ ہم خواتین کے ایشوز کو، ان کے رائٹس کی بات اور ان کے حقوق کے ساتھ ساتھ جو ظلم ہوا ہے اس ظلم کا مداوع کون کرے گا، اس پر بات نہیں ہوتی ہے۔ تو آج ہم چونکہ 5 فروری بھی ہے، آگے 27 فروری سے ہیومن رائٹس کونسل کا جنیوا میں اجلاس بھی شروع ہو رہا ہے۔ ہم نے جو اپنے سائیڈ لائن ایونٹ بک کرائے، ہم نے اسی ایشو کو اٹھایا ہے کہ ہمیں خواتین کے حقوق کی بات ہی نہیں کرنی ہے، کمپنسیشن کون کرے گا، وہ جو ظلم ہوا ہے اس کا مداوع کیسے ہوگا، ان بچوں کو جو ماؤں کے بغیر یا والدین کے بغیر اس وقت جی رہے ہیں۔ آپ کو شاید معلوم ہوگا ایسی بہت ساری فیملیز کشمیر میں جن کے دونوں میاں اور بیوی دونوں شہید کیے گئے، اور پھر ان بچوں کو کیسے پالا، وہ لاوارث ہو رہی، وہ 3 بچوں کو کیسے ایجوکیٹ کرنا ہے، ان کے لیے کوئی سیف ہاؤسز نہیں ہے، ان کے لیے، ان خواتین کے لیے جو ٹراما سے گزر رہی ہیں ٹراما سینٹرز نہیں بنائے گئے، حالانکہ انٹرنیشنل ذمہ داری تھی۔ بالکل، بڑا اہم نقطہ آپ نے شمیم صاحبہ اٹھایا کہ وہ بچے جو کہا جاتا ہے سوسائٹی میں اگر کسی بچے کے ماں باپ نہیں رہتے تو ریاست اس کی ماں ہوتی ہے، اس کی وارث ہوتی ہے۔ فرزانہ صاحبہ، ریاست تو کہیں نظر نہیں آتی مقبوضہ کشمیر میں، کون ہے ان بچوں کا وارث؟ ان کو دیکھنے والا تو کوئی نہیں۔ اور پھر خواتین کی جب بات ہوتی ہے، خواتین پہ اکنامک پریشر بھی آ جاتا ہے، جب گھر میں کوئی مرد نہیں رہتا، کوئی کفالت کرنے والا نہیں رہتا، وہی خواتین سٹرگل بھی کرتی ہیں، وہی خواتین عصمت دری کا نشانہ بھی بنتی ہیں، وہی خواتین سالوں تک جن کے ہسبینڈ کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا یا جن کے بھائی کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا، باپ نہیں ہوتا، آگے پیچھے کوئی نہیں ہوتا، وہ لاوارثوں جیسی زندگی گزارتی ہیں، یا ان کے بچے یتیمی میں پل رہے ہوتے ہیں، اور پھر گھر کو چلانے کے لیے ان کو جو بھاگ دوڑ کرنی پڑتی ہے، سٹرگل کرنی پڑتی ہے، وہ الگ سے کون کمپنسیٹ کرے گا؟ شمیم شال صاحبہ جو ہیں وہ بہت ایکٹیولی ریپریزنٹ کر رہی ہوتی ہیں نہ صرف خواتین کو بلکہ کشمیر کاز کو، اور ان کی اس ساری محنت کا جو اصل ہے وہ انہوں نے ہم سے شیئر کیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ساتھ میں یہ ہے کہ دیکھیں مقبوضہ کشمیر میں کون سی ریاست ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں، وہاں پر ریاست نظر آتی ہے سڑکوں پر، وہ جو مار رہی ہے
कश्मीरियों को वो रियासत है, जो जुल्म और जबर कर रही है वो रियासत है, और उनको बचाएगा कौन? सवाल तो ये है कि कॉम्पनसेशन तो बात उस वक्त होगी कि कोई बचेगा। तो जिन लोगों को मारा जा रहा है, जब वहाँ की हुकूमत, हिंदुस्तान ने अपने 9 लाख फ़ौजी वहाँ पर खड़े किए हुए हैं, आखिर कितने दहशतगर्द कश्मीरी हैं और कश्मीरियों को दहशतगर्द क्यों कहा जाता है? अगर आप कश्मीरियों को मारेंगे, अगर आप उनको हरासा कर रहे हैं, तो हक है हम कश्मीरियों को कि हम अपनी जान, अपनी माल की हिफाजत करें। यह हमारा हक है कि अगर आप हमें कत्ल करने की कोशिश करें तो हम आपका हाथ रोकें। कुछ भी नहीं है कश्मीरियों के पास, फिर भी वो इतनी हिम्मत करते हैं। और इसमें ख़ास जो अहम किरदार है वो औरतें वहाँ पर निभा रही हैं कि वो अपने बच्चों को इतना निडर और इतना बहादुर बनाती हैं। ऐसी परवरिश हो रही है इन बच्चों की, उनको लावारिस या यतीम कहकर तो ये ना समझा जाए कि वो कमज़ोर बच्चे हैं। आज के जो कश्मीरी बच्चे हैं वो शायद नहीं बल्कि यकीनन हमसे बहुत बेहतर हैं, क्योंकि वो अपने स्किल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट्रीज़ बना रहे हैं, इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स में आर्टिकल्स लिख रहे हैं, और जिस तरह से वो कश्मीर की बात दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। जबकि आप, जैसे आपने शुरू में जिक्र किया कि इंटरनेट भी बंद होता है, वहाँ पर आपके पास किसी भी किस्म की आज़ादी नहीं है। लेकिन यही नौजवान नस्ल है जिसको कि अगर हम चाहें तो हम कहें कि हाय बेचारे, लेकिन वो बहुत मजबूत और बहुत ताकतवर है। क्यों? क्योंकि कश्मीरी जज्बा है। वो बच्चे और ये इतने मजबूत फरजाना साहिबा कि मेरे जहन में उस बच्चे की तस्वीर बार बार आती है जिसके सामने उसके नाना को शहीद कर दिया गया, गोलियां मार दी गई, और उस बच्चे ने अपनी आंखों के सामने वो मौत देखी। क्या वो अपनी आज़ादी के लिए आवाज़ नहीं उठाएगा? क्या वो अपनी बाकी नस्ल जो मौजूद है उनको भी मरने के लिए छोड़ देगा? बहुत बेहतरीन बात की। और आपने वो जो सानिहा जिसका जिक्र किया, तो मतलब जुल्म की कोई इंतहा हुआ करती है, कश्मीरियों के लिए जुल्म की कोई इंतहा नहीं है। हिंदुस्तान और उसकी जो फ़ौज है उनको कमाल हासिल है कि वो हर दफ़ा एक ऐसा नया हरबा लेकर आते हैं कि जिस पर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि ये इंसान हैं भी कि नहीं। एक तरफ तो ये जो हमारा नई नस्ल है, और इसमें यकीनन हमारी ख़वातीन का बहुत अहम किरदार है, क्योंकि ये परवरिश कर रही हैं, ये माएँ हैं, ये बहनें हैं, और ये कमज़ोरी नहीं बनी। आपने जिक्र किया कि इन पर जो जुल्म हुआ, जो तशद्दुद होता है, जो सेक्सुअल हरासमेंट होती है, जो इनके रेप्स होते हैं, लेकिन सलाम है हमारी कश्मीरी औरतों पर कि वो कमज़ोर नहीं हुई। वो जो आगे जनरेशन जिसको वो परवरिश कर रही हैं, पाल रही हैं, बना रही हैं, वो आप आगे देखें कि कैसे वो हिंदुस्तान की फ़ौज के सामने वही नई जनरेशन खड़ी है। ऐसे में ऐसे लोग हैं जिनको एक्नॉलेज किया गया है। परवीना आहंगर जो हैं उनको अवार्ड दिया गया है, उनका माजूर बेटा उनसे ले लिया गया था, एंड शी नेवर फाउंड हिम, कभी नहीं मिल सका वो। और हिंदुस्तान ने मतलब कहाँ नॉर्मल, मतलब किसी भी जो भी इंसान है उसको नहीं छोड़ता। और इस औरत की इतनी बड़ी स्ट्रगल है और उसको फिर रिकग्नाइज़ किया गया। उसी के साथ फिर परवेज़ इमरोज़ साहब हैं, जो डिसअपीयर्ड लोग, हाफ विडोज़ कौन हैं जिनके शौहर गायब कर दिए हैं, तो डिसअपीयर्ड लोग जो हैं उनके लिए जो आवाज़ उठा रहे हैं मकबूजा कश्मीर में, जहाँ पर कि आप बात नहीं कर सकते। आप फेसबुक पर अगर हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ कुछ लिखते हैं तो आपको हिरासत में ले लिया जाता है। तो ये मजबूत लोग हैं कि इतनी मुश्किल में वो डॉक्यूमेंटेशन ऑफ फैक्ट्स कर रहे हैं, जो कि बहुत अहम है। और शमीम शॉल साहिबा ने भी इसका जिक्र किया कि अब कश्मीरी ने हथियार तो है ही, कलम को भी बहैसियत हथियार इस्तेमाल करना शुरू किया। डॉक्यूमेंटेशन, फैक्ट्स एंड फिगर्स की बात होती है, जो FIRs हैं, जो लीगल वहाँ पर कॉम्प्लिकेशंस हैं कि वहाँ पर केस ही नहीं रजिस्टर होते, और जो होते हैं वो भी उनका क्या हाल होता है उस पर यकीनन नबीला हमें ज़्यादा बता सकती हैं। बट साथ में अभी रिसेंटली गुजरात पर एक डॉक्यूमेंट्री बनी है जो कि हिंदुस्तान में उसको बैन कर दिया गया है। देखिए, बैन करने से हक़ाइक़ छुप नहीं सकते। नो डाउट। आप एक दुनिया के किसी एक हिस्से में आप कुछ लोगों को कुछ देखने से रोक तो सकते हैं, लेकिन दुनिया को आप खामोश नहीं कर सकते। अब ये वो वक्त नहीं रहा। ये कश्मीर नहीं है कि जिसका आप इंटरनेट ब्लॉक कर देंगे और किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। ये खुशफहमी है, और उन्हें ये लगता है कि वो ये जदीद हथियार इस्तेमाल करके तो कश्मीरियों का जोश और जज्बा ख़त्म कर लेंगे। तो उनको ये इल्म नहीं है कि जोश और जज्बे के लिए हथियार
مال و دولت کی ضرورت نہیں ہوتی، امید، خواہش اور یقین کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ کشمیریوں میں بہت زیادہ ہے۔ بڑی زبردست بات آپ نے کی کہ کشمیریوں کا جذبہ کبھی دبایا نہیں جا سکتا۔ ہم نے جب سے ہوش سنبھالی ہم دیکھتے آ رہے ہیں کشمیریوں کو سٹرگل کرتے، اور وہ سٹرگل ہمیشہ اسٹرینتھن ہوئی ہے، وہ کبھی کمزور نہیں پڑی۔ نبیلہ صاحبہ سے پہلے کہ میں یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کی بات کروں، سائیکلوجیکلی جس طرح ڈسٹروائے کیا جاتا ہے، ایموشنلی ڈسٹروائے کیا جاتا ہے کشمیریوں کو، نہ صرف مردوں کو بلکہ خواتین کو بھی، جب خواتین کو کیا جاتا ہے تو الٹیمیٹلی مردوں کو بھی کیا جاتا ہے۔ سانحہ کونن کوشپورہ، میں چاہتی ہوں کہ وہاں سے آغاز کریں کہ وہ سانحہ کیا تھا، کیا اس کی کبھی فائنڈنگ سامنے آئی، کیا کبھی اقوام متحدہ میں اس پہ کوئی کمیشن بنا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ نے آج کے دن کے حوالے سے، اور خاص طور کے اوپر خواتین کے جو مقبوضہ کشمیر کے ایشوز ہیں اس کے حوالے سے آپ نے ہمیں موقع دیا کہ ہم ان کی آواز بن سکیں۔ اور میرا تعلق چونکہ آزاد کشمیر کی ایک سیاسی جماعت سے ہے، اور میں جموں کشمیر ڈیموکریٹک پارٹی کی چیئرپرسن ہوں، اور پچھلے کئی عرصے سے ہم ان ایشوز کے اوپر آپ کے سامنے 75 سال سے ہندوستان جو ہے وہ قابض ہے۔ اور 1991 23 فروری 1991 کا یہ واقعہ ہے، کونن پوشپورہ، یہ 2 گاؤں ہیں جس میں وہ آپریشن کے نام کے اوپر ہندوستان کی جو آرمی ہے کشمیری لوگوں کے گھروں میں جا کے گھس گئی، اور 100 خواتین کی، جن میں 8 سال کی بچی سے لے کے 80 سال کی خاتون تک ہے، ان کا ریپ کیا، اور ان کے مردوں کے سامنے، تاکہ ان کو ہیوملیٹ کیا جائے، اور ان کی جو حق خود ارادیت کی جو ڈیمانڈ ہے، جو آزادی کی ڈیمانڈ ہے، اس کو دبایا جا سکے، اور اس قدر انہیں دبا دیا جائے کہ وہ دوبارہ آزادی کی ڈیمانڈ نہ کر سکیں۔ اور لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے دیکھا کہ اس طرح کے ہینیس انسیڈنٹس کے باوجود کشمیر کی عورت جو ہے نہ تو گھبرائی ہے، نہ جھکی ہے، اور نہ ہی اپنے بنیادی پیدائشی مطالبے سے پیچھے ہٹی ہے۔ تو اس میں جو کونن پورہ کا جو واقعہ ہوا ہے، اس واقعے کی بہت ساری ڈاکومنٹریز بنی، بہت ساری ہیومن رائٹس کی دنیا میں آوازیں اٹھی، UN میں اس مسئلے کو لے کے جایا گیا، لیکن اور ہندوستان کے اندر ہندوستانی فوج کے خلاف 1600 سے زیادہ FIRs جو ہیں ہوئی، لیکن ان FIRs کا کبھی ان کے اوپر کوئی فردر جو پروسیڈنگ نہیں ہوئی، اس کا کوئی ٹرائل نہیں ہوا، وہاں کوئی اریسٹ نہیں ہوا، وہاں اس کو کوئی سزا نہیں دی گئی اس مسئلے کے اوپر۔ اور سزا کا ہم کس سے رکھیں گے، وہاں کون سزا دے گا، چونکہ ہندوستان کی جو اسٹیٹ ہے وہ خود اس بربریت کو، اس ٹیررزم کو جو ہندوستان کی آرمی کرتی ہے اس کو شیلٹر دیتی ہے، اس کو پروٹیکٹ کرتی ہے کہ آپ کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنا قبضہ اس طریقے سے، اس طرح کے ظلم اور اس طرح کا جبر کر کے آپ اپنا قبضہ جو ہے وہ مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن یہ قبضہ اور یہ تمام ہتھ کنڈے آج تک ہندوستان بری طرح سے اس میں ناکام رہا ہے کہ کشمیریوں نے اپنی جدوجہد چھوڑی نہیں۔ اور یہ صرف ایک واقعہ نہیں، ابھی کچھ عرصہ پہلے کٹھوا میں ایک واقعہ ہوا تھا جہاں پہ 8 سالہ بچی کو ریپ کیا گیا تھا، اور اس کے بعد BJP کے وہ لوگ جو اس میں انوالو تھے ان کے حق میں ریلیاں بھی نکالی گئی تھیں۔ کیا ان پہ کبھی کوئی FIR ہوئی؟ ان پہ FIR تو ایک خاتون جو وکیل ہیں وہاں کی انہوں نے اس کیس کو پروسیڈ کیا، لیکن وہاں پہ بعد میں جا کے کمپرومائز پولیٹیکل انفلوئنس ہے، وہاں آرمی کا اتنا زیادہ ہے، اور وہ جو بچی ہے، ہم وہاں جو ہندوستان کے سرپرستی کے اندر جو ادارے وہاں کام کر رہے ہیں ہمارا ان پہ اعتماد ہی نہیں ہے۔ دیکھیں، ہم کشمیری ہندوستان کو کسی طور کے اوپر ہم نہیں سمجھتے کہ ہندوستان کو کوئی حق حاصل ہے کہ وہ وہاں کوئی لیجسلیشن کرے، وہ وہاں پولیٹیکل ایکٹیویزم کرے، وہ وہاں پہ کسی طرح کی بھی کشمیریوں کی مرضی کے خلاف کوئی کام کر سکے۔ لیکن چونکہ ہندوستان قابض ہے، کیونکہ ہندوستان دنیا میں اپنا پورٹریٹ تو اس نے کیا ہے کہ وہ ایک لارجسٹ ڈیموکریسی ہے، لیکن کون سی لارجسٹ ڈیموکریسی کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ کس ملک کی جو آرمی ہے وہ اپنے ملک کے لوگوں کے ساتھ، یا جن کے اوپر جن کا یہ آپ کا دعویٰ ہے کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، تو آپ ان کے اوپر کیسے یہ ظلم کر سکتے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، ان سے یہ چیز بالکل واضح ہوتی ہے کہ کشمیری جو ہے ان کا بنیادی مطالبہ جو تھا وہ حق خود ارادیت ہے، اور یہ مسئلہ جو ہے کشمیریوں کی مرضی کے مطابق پلیبسٹ کے ذریعے حل ہونا ہے،
اور اس کے علاوہ کشمیری کوئی حل اس کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. شمیم شال صاحبہ، ریفرینڈم کی باتیں ہم بارہا سنتے ہیں، کبھی ہم دیکھتے ہیں خالستان موومنٹ چل رہی ہوتی ہے، اس کے لیے کینیڈا میں کہاں کہاں پہ ریفرینڈمز ہوتے ہیں، لیکن کشمیریوں کے لیے جب بھی ریفرینڈم کی بات ہوتی ہے اسے سیاست کی نظر کر دیا جاتا ہے، کیونکہ بھارتی فورسز وہاں پہ قابض ہیں، مرضی کے نتائج لے لیے جاتے ہیں، اور مسلم اکثریتی علاقوں کو بھی اقلیت میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ابھی ریسنٹلی جس طرح سے وہاں پہ ڈیموگرافک چینجز کی گئی، وہاں پہ مسلمانوں کی نشستیں ڈیلیبریٹلی کم کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ وہاں پہ اپنے توسیع پسندانہ عزائم کو بھارت تقویت دے سکے. کیا ایسے حالات میں ہم یہ امید رکھیں کہ کبھی بھارت کے ساتھ بامانی مذاکرات ہو سکیں گے اس معاملے پہ؟ دیکھیں، پہلے تو میں اپنی بہنوں کا، فرزانہ کا، نبیلہ کا شکریہ ادا کروں گی. وہ بھی ماشاءاللہ سے بہت ایکٹیو ہے، کام کر رہی ہیں، اور انہوں نے بہت بہتر انداز میں، جو جہاں ریاست ہی نہیں ہے اس ریاست میں ہم کن حقوق کی بات کرتے ہیں. لیکن ایک بات بہت ضروری ہے پہلے پی ٹی وی کا، کہ یہ ہمیشہ سے اس چیز کو اٹھاتا رہے گا، کیونکہ آپ ہی ہمارا کیا کہتے ہیں سینٹرل میڈیا ہے جو کشمیر کے جو یہ آواز ہے اس کو بلند کرتا ہے. ایک بات یاد رکھنی چاہیے، جب تحریکیں چلتی ہیں، جب اس طرح کی مومنٹس آتی ہیں، دنیا میں بہت ساری مومنٹس کو ہم نے دیکھا ہے، پڑھا ہے، تو اس میں اتار چڑھاؤ تو ہوتے رہتے ہیں. ہاں، اتنا ہندوستان جب پاکستان ابھی وجود میں نہیں آیا تھا تو ہندوستان جس گرفت میں تھا، کہتے تھے گریٹ برٹن کا جو سورج ہے ان کے وہ کبھی غروب نہیں ہوتا ہے. لیکن پھر دنیا نے دیکھا ہے جنگ عظیم دوم کے بعد حالات کیسے تبدیل ہو گئے، ہندوستان کے دو ٹکڑے ہو گئے، پاکستان وجود میں آ گیا. کہ جب ان کو آزادی ملی ہے اس وقت کے سپر پاور سے، تو ہمیں بھی انشاءاللہ امید بھی ہے اور ہمیں یقین کامل ہے اپنی جدوجہد پر کہ ہمیں آزادی مل جائے گی انشاءاللہ. یقین کرنے کے لیے دو چیزیں بہت ہوتی ہیں. ایک اپنی ذات پر یقین، کہ جب ہم نے ڈیلیبریٹلی یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں ایک ایسے پاور کے سامنے کھڑا ہونا ہے جو سافٹ ویپنز کے ساتھ ہی نہیں ہے، 1.5 ارب کی آبادی ہے، اور اس میں مین پاور سے لے کے ویپن سے لے کے ان کی جو سائیکالوجیکل جو ریپریشن ہے، جو ان کا خواتین کے ساتھ ظلم ہے، یہ سارا چیزیں ہمارے مد نظر تھی. اور اس جہاد کو آگے بڑھانے کے لیے جو ضروری تھا وہ یہ تھا کہ جو ہماری پیچھے جو سب سے بڑی قوت ہے اللہ کے بعد، وہ ہماری پاکستان کے عوام اور پاکستان کی ریاست جو کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی، انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے. میں دو باتیں، کیونکہ میں کبھی نا امید نہیں ہوئی ہوں، نہ کبھی نا امیدی کو ہم نے اس مومنٹ میں آگے دیکھا ہے. ہماری خواتین اس وقت بہادری سے جیلوں میں، مرد ہمارے یاسر مجید کبیر شاہ صاحب، مسرت عالم صاحب اور بہت سارے ہزاروں اور ٹین ایجرز اس وقت ہندوستان کی مختلف جیلوں میں بند ہے. یہ خواتین ہیں جو انہوں نے پیچھے سے گھروں کو سنبھالا ہے. ان مردوں کے گھروں کو جو اس وقت اگر وہ بہادری سے وہاں کھڑے ہیں تو وہ بہادر خواتین ہے جس کی وجہ سے یہ گھر اس وقت جیلوں میں بند جو مرد ہے ہماری لیڈرشپ ہے. تو یہ ہندوستان کو سب سے بڑا تعزیانہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہندوستان نے جو ڈیموگرافک چینج کیا ہے، اب انہوں نے جو کشمیر سے باہر ہم لوگ ہیں، ہماری پراپرٹیز کو فریز نہیں کیا ہے، انہوں نے اس کو باضابطہ ایک قانون بنا کر وہ چھین لے رہے ہیں ہمارے پیرنٹ سے، ہمارے بہن بھائیوں سے. اس پراپرٹی پر قبضہ ہو رہا ہے. کوئی زمین کے لیے ہم جائیداد کے لیے کبھی نہیں نکلے تھے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ کی سرزمین بہت وسیع ہے. کشمیر نے اس کو بھی یہ نہیں لیا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا سیریس میٹر ہے کہ وہاں ہندوستانیوں کو بسایا جائے گا. سب سے سیریس میٹر یہ ہے کہ جب ہندوستانیوں کو، غیر ریاستی باشندوں کو اس سرزمین پر بسایا جائے گا تو یہ وہ ڈیموکریٹک چینج ایک طرف سے، دوسری طرف جو ہندوستان، یہ میں واضح کرتی رہی ہوں اور کرتی رہوں گی اور بتانا چاہتی ہوں، اس بات کو بہت سیریسلی لیا جائے کہ ہندوستان کے عزائم کیا ہے. جب ان کو بسایا جائے گا غیر ریاستی باشندوں کو، ڈیموکریٹک چینج تو ہونا ہی ہونا ہے. لیکن جو انہوں نے 30 سال میں نتائج برآمد نہیں کیے، 10 لاکھ فوجی، بہترین ویپنز، گھروں کو اجاڑا ہے، کنن پوش پورا، گاؤں قدل مسکر، سوپور مسکر، لاکھوں لوگ شہید، یتیم بچے. آخر کیا وجہ ہے کہ وہ غیر ریاستی باشندوں کو کیا کریں گے؟ ان کو ویپن دیں گے. ان ویپنز کے بعد گجرات جیسے تو وہاں پر کرنل رائٹس کرائیں گے، ہندوؤں اور مسلمانوں کو آپس میں لڑائیں گے،
اور وہ میسکر جو ہوگا وہ کنٹرول نہیں ہوگا. یہ واضح رکھنا چاہیے ذہن میں کہ اس بستیوں کے پیچھے وہ ان لوگوں کو جو غیر ریاستی باشندے ہیں, بھارتیہ جنتا پارٹی کے گنڈے ہوں گے, ان کے جو ذیلی یوتھ ونگز ہوں گی, جو باضابطہ ٹرین ہے, فوجی ٹریننگ لیتے رہتے ہیں. ہم نے ڈاکومنٹری BBC کی دیکھی ہے, الجزیرہ کی دیکھی ہے, ان کو کیسے ٹرین کیا جاتا ہے. وہ ویپن عام کشمیریوں پر استعمال ہوگا اور کرمنل رائٹ شروع کرائے جائیں گے. یہ لاسٹ ہتھیار ہوگا. زمینیں چھیننا, قبضہ کرنا, 10 لاکھ فوجی ہے ہی تو زمینیں چھین کے کیا کرو گے؟ زندگیاں تو چھین لی ہے, لیکن کمیونل رائٹس کو کنٹرول کرنا پھر کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی. اسی لیے کشمیری آبادی کو بچانے کے لیے بہت ضروری ہے اس پوائنٹ کو, اس چیز کو اٹھایا جائے گا, انٹرنیشنلی اٹھانا چاہیے, ہر ایک جگہ پر بات کرنی چاہیے. اور خصوصاً خواتین کے لیے جب دنیا نے, جاپان نے یہ تسلیم کیا کہ جنگ عظیم دوم میں خواتین کو جو بیوہ ہوئی تھی ان کو کمپنسیشن دیا جائے گا, ان سے معافی مانگی جائے گی, تو اقوام متحدہ اس وقت کیوں گونگا بہرا بنا ہے؟ وہ کشمیری خواتین کی جن کی ڈاکومنٹریز بنی ہے, جن کو ریکگنائز کیا گیا ہے. ہمارا جو جنوسائیڈ ہے, جموں کا جنوسائیڈ جس میں خواتین بچے ان کو ریکگنائز کیا گیا, تو ان کو بھی کمپنسیشن دینا چاہیے. اقوام متحدہ آگے اس لیے نہیں آ رہا ہے کہ بھارت کی جو ہیجمنی ہے اس وقت, اکنامک پاور جو آپس میں اس وقت اربوں ڈالر کی معیشت کا, اس میں پھنسا ہے. بالکل شمیم شال صاحبہ, آپ نے حقیقت کے قریب تر منظر کشی کی, لیکن آپ نے چونکہ پی ٹی وی اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا, تو میں خاص طور پہ پی ٹی وی کی طرف سے اور پاکستان کی طرف سے آپ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ جب کہا جاتا ہے پاکستان سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ, تو پاکستان کا فرض بنتا ہے کہ اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے کھڑا ہو, ان کی آواز بنے, کیونکہ کشمیر اگر ہماری شہرک ہے, اگر شہرک تکلیف میں ہوگی تو ہم کیسے چین سے بیٹھیں گے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا, آپ نے بڑی سیر حاصل گفتگو کی, اور واقعی ہمیں اس معاملے کو کسی نہ کسی حل کی طرف لے جانا ہوگا. کی کاسٹ کچھ بھی ہو, ہمیں کشمیریوں کو آزادی دلانی ہے, ان کا حق خود ارادیت دلانا ہے. فرزانہ صاحبہ, ہم بات کرتے ہیں اکثر, ہم ایک ملی نغمہ سنتے ہیں, ہم مائیں, ہم بہنیں, ہم بیٹیاں, قوموں کی عزت ہم سے ہے, لیکن اس عزت کو کچلنے کی جس طرح کشمیر میں کوشش کی جاتی ہے, جس طرح خواتین پر ظلم کیا جاتا ہے, میں بار بار خواتین کی بات اس لیے کرتی ہوں کیونکہ مردوں کو مار دیا جاتا ہے یا گرفتار کر لیا جاتا ہے اور پھر ان کو دور دراز جیلوں میں بھیج دیا جاتا ہے, اس کے بعد ذمہ داری خواتین پہ آ جاتی ہے, سارا بوجھ خواتین پہ آ جاتا ہے. وہ ان کو ڈھونڈیں, اپنے ہسبینڈز کو, بھائیوں کو, بیٹوں کو, وہ ان کو پورا انڈیا گھومنا پڑتا ہے. ابھی اگر ہم صورتحال دیکھیں تو انڈیا میں دور دراز علاقوں میں, انڈیا کے پتہ نہیں کس کس شہر میں لوگوں کو جا کے بند کیا ہوگا, ان کو ڈھونڈنا بھی ناممکن ہے. ایسے میں ایک خاتون کا کردار, ایک باہمت خاتون کا کردار, ہم اس کو کیسے اپریشیٹ کریں. اور جیسے بھی شمیم صاحبہ نے فرمایا کہ اقوام متحدہ میں ریکگنیشن نہیں ہے, ڈاکیومنٹریز موجود ہیں, ہم سینسٹائز کیسے کریں سوسائٹی کو؟ سینسٹائز کرنے کا جو پہلا مرحلہ ہے وہ تو ہم یہاں پر کر رہے ہیں. یہ ہم پر ذمہ داری ہے کہ ہم لوگوں کو بھولنے نہ دیں کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. یہ ہم پر ذمہ داری ہے کہ چونکہ وہ لوگ وہاں پر جو بات کر رہے ہیں, جو وہ ایکشنز لے رہے ہیں, جو ان پر ظلم اور جبر ہو رہا ہے, وہ ڈائریکٹلی تو شاید دنیا کو نہ بتا سکیں, لیکن بحیثیت آزاد کشمیر کے رہنے والے, بحیثیت پاکستانی, ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم کشمیریوں پر بات کریں, ہم ان کشمیری مرد اور عورت کی ہمت بنیں, ہم ان کی طاقت ہیں. پاکستان ہمارا وکیل ہے اور یہ وکیل جتنا اسٹرینتھن ہوگا تو اس کا فائدہ کشمیر کو ہی ہوگا, کیونکہ اس کی بات میں وہ زور اور وہ اثر ہوگا کہ دنیا پھر اس کے بارے میں اس کو حل کرنے کی کوشش کرے. خواتین پر خصوصی جو اہمیت دینے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ایک جو ہم ابھی کر رہے ہیں اس پر بات کی جائے, اور پی ٹی وی پہ بالکل جیسے شمیم شال صاحبہ نے کہا کہ آپ لوگ نے اس پر بہت اہم کام کیا ہے کہ آپ کشمیر پر, کشمیر کے مختلف جو نوعیت کے موضوعات ہیں اس پر بات کرتے ہیں, اور آج جیسے خواتین پر بات کی جا رہی ہے, یہ بہت اہم ہے کہ اس کو ریگولر کیا جائے. باقی میڈیا میں بھی ایسے پروگرام ہونے چاہیے تاکہ سینسٹائز نہ صرف پاکستانی ہو بلکہ یہ پروگرام پاکستان کے صرف اندر نہیں دیکھے جاتے, پاکستان سے باہر بھی دیکھے جاتے ہیں. تو جب ہم اپنے خواتین کی بات کرتے ہیں, جب ہم انہیں یاد کرتے ہیں, جیسے نبیلہ نے کنن پوش
پورہ کے بارے میں کتنی تفصیل سے ہمیں بتایا ہے. یہ تفصیل جب دوسروں تک پہنچتی ہے تو ذمہ داری ہم سے آپ تک پہنچ جاتی ہے. آپ جو ناظرین ہیں, آپ جو دیکھ رہے ہیں, یہ بات جب آپ تک پہنچی تو پھر آپ بھی ذمہ دار ہیں کہ آپ بھولنے نہ دیجئے. بھولے مت ان عورتوں کی ہمت کو, ان خواتین کی کاوشوں کو. آپ ان کو یاد رکھیں, ان کی ہمت بندھی رہے گی. اگر ہم اپنی خواتین کو بھول گئے تو یہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہوگی. جب بھی فیصلے, جب بھی ممالک آپس میں بات کرتے ہیں تو وہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ڈیسیجن میکنگ ٹیبلز پر بہت کم خواتین نظر آتی ہیں, پاور کوریڈورز میں بہت کم خواتین نظر آتی ہیں. یہ ایک بہت خوش آئند بات ہے کہ پاکستان کی اسٹیٹ منسٹر ایک خاتون ہے, جس سے کہ ایک بہت اچھا میسج بھی جاتا ہے خواتین کی امپاورمنٹ پر. اور جب ایسی خواتین کشمیری خواتین کے بارے میں بات کرتی ہیں تو اس پر بہت زیادہ اثر ہوتا ہے. جب خواتین ایک دوسرے کو خود ریپریزنٹ کر رہی ہوتی ہیں, بالکل جیسے شمیم صاحبہ نے بتایا, اور یہ جنیوا میں جاتی ہیں مختلف انٹرنیشنل فورمز میں, جب یہ بات کر رہی ہوتی ہے, عورت جب عورت کے بات کرتی ہے تو اس میں بہت اثر ہوتا ہے. بالکل, اور یہ بہت ضروری ہے. نہ صرف ان کو اکنالج کیا جائے, جیسے کہ یہ لوگ اب خود کتابیں لکھ رہی ہیں, ان کتابوں کو پاکستان میں اور پاکستان سے باہر ہائی لائٹ کرنا چاہیے. جو آرٹیکلز لکھے جا رہے ہیں, جیسے جن کیسز کا ذکر نبیلہ نے کیا ہے, ان کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے. خواتین ہاف ویڈوز 8000 ایک نمبر شمیم شال صاحبہ نے دیا ہے. نام یہ ان نون قسم کے ذکر نہیں ہے, یہ نام ہیں, یہ خاندان ہیں, یہ زندہ جیتی جاگتی انسان ہیں جن کا اگر ہم نام نہیں لے پاتے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شاید کسی کے دل و دماغ میں ہے ہی نہیں. تو ان کو یاد رکھنا, ان پر بات کرنا, جو ان پر لکھا جا رہا ہے وہ سب کے ساتھ شیئر کرنا, ڈاکیومنٹریز کے بارے میں بتانا, ڈاکیومنٹریز بنانا تاکہ کوئی بھول نہ پائے. ڈاکیومنٹیشن, میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ ڈاکیومنٹیشن آف فیکٹس, ان کے آرکائیوز بنانا. اور میں تو یہ بھی سمجھتی ہوں کہ ہمیں خواتین نے جو اہم رول پلے کر رہی ہیں, ہمیشہ سے پلے کر رہی ہیں, تو اس کا ایک بالکل سیپریٹ آرکائیو بھی ہونا چاہیے, کیونکہ اس سے امید بنتی ہے. اور ہماری خواتین آگے بھی, میں امید رکھتی ہوں کہ ہماری زندگیوں میں ہمیں یہ خوشخبری ملے کہ ہم نے اپنا وہ حصہ جو ہے ہندوستان سے آزاد کروا لیا ہے. لیکن جب تک یہ سٹرگل چلتی ہے, مرد اور عورت جو ہیں, جو اس سارے سٹرگل کا حصہ ہیں, ہم انہیں بھولیں نہ, ہم انہیں یاد رکھیں. جس قلم کا میں نے ذکر کیا تھا کہ وہ ایک بہت بڑا ہتھیار ہے, اسے استعمال کیجئے, ہمیں یاد کیجئے, ہمیں یاد رکھیے اور ہماری کہانیاں دہرائیے. میں چاہتی ہوں اس پہ آپ اگر تھوڑا سا اور ایلیبوریٹ کر دیں کہ کسی بھی سٹرگل کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے قلم کا استعمال بڑا اہم ہوتا ہے. اس ریجن کے دانشور ادیب بڑی اہمیت رکھتے ہیں, لیکن ان کو پنپنے کا موقع نہ ملے. اگر انڈین آکوپائڈ کشمیر میں ہم دیکھیں اس وقت فورسز جس طرح وہاں پہ مواصلات کا نظام ختم ہو چکا ہے نا, اگر ایک ادیب لکھتا ہے وہ کہاں چھپے گا, وہ اپنی آزادی کی بات نہیں کر سکتا, تو وہاں پہ ہم تحریک کو پنپتے ہوئے کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیں, کچھ ہو یا نہ ہو, تحریک تو چل رہی ہے اور آگے بڑھ رہی ہے, لیکن ہمیں ادیب اور دانشور ان کی کاوشیں نظر نہیں آ پاتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ چاروں طرف سے فورسز نے گھیر رکھا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, اور اسی لیے میں آج اس موقع پر جبکہ ہم خواتین کو یاد کر رہے ہیں, ان کی سٹرگل کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ باقی لوگ بھی یاد رکھیں, تو کوئی نہ کوئی ذریعہ ہوتا ہے کہ جہاں سے بات آ جاتی ہے. وہ جو کچھ بھی لکھ رہے ہیں, ہندوستان جتنی بھی کوشش کرے انہیں دبانے کی, وہ کامیاب نہیں ہو پاتا. تو کتابیں لکھی جا رہی ہیں. دانشور جو ہے یا جو انٹلیکٹ جو ہے, وہ اگر دوسرے کو اس کا پتہ نہیں چلا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کام نہیں کر پا رہا. اس تک پہنچنا, اس کا کام جو ہے وہ ساری دنیا کے ساتھ شیئر کرنا ہے. میرے خیال میں یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہمیں یہ رول پلے کرنا پڑے گا کہ ہم اپنے ان لوگوں کو, ایک تو یہ کہ پروٹیکٹ کریں, ہم ان کو اس طرح سے ہم کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس کی وجہ سے ان کو وہاں پر مقبوضہ کشمیر میں کسی قسم کی تکلیف, آلریڈی ان کو کافی مصیبت دیکھنی پڑتی ہے, تو اس میں اضافہ نہ ہو. لیکن ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے, سمجھتے ہوئے ان کی بات آگے پہنچانا, ان کے آرٹیکلز
हमारे जो कश्मीरी जर्नलिस्ट, और इसमें मैं यकीनन हमें याद करना चाहिए और रखना चाहिए कि हमारे जो कश्मीरी जर्नलिस्ट हैं वो बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं। वो मुख्तलिफ न्यूज़ एजेंसीज़ के साथ काम कर रहे हैं और उन्हें बेहतरीन से बेहतरीन अवार्ड्स मिल रहे हैं। सना अरशाद को अवार्ड मिला, बेहतरीन, और वो इतने आला तरीके से काम कर रहे हैं कि दुनिया उनको रिकग्नाइज़ कर रही है। बेहतरीन से बेहतरीन अवार्ड उन्हें मिला है, बिल्कुल जैसे आपने नाम लिया। एट द सेम टाइम हमारे यही जर्नलिस्ट जो हैं, उनमें से बहुत सारे जो जर्नलिस्ट हैं वो जेलों में बंद हैं। शुजात बुखारी एक हमारे बहुत अजीज़ जर्नलिस्ट होते थे, उनको शहीद कर दिया गया था। और बहुत बहुत अजीम लोग हैं जो कि इस्तेमाल हो गए इस सारे कॉन्फ्लिक्ट में। लेकिन दुख तो है कि वो हमारे साथ नहीं हैं, लेकिन उम्मीद और खुशी इस बात की है कि वो जो बीज उन्होंने बोए हुए हैं वो अब मजबूत दरख्त बनते जा रहे हैं। और हमारे मेल एंड फीमेल जो जर्नलिस्ट्स हैं वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये खुशाइंद बात है कि अच्छा काम किया जा रहा है जिसको कि दुनिया रिकग्नाइज़ कर रही है। और जब उस इंसान को एक अवार्ड मिलता है, जब उस औरत या मर्द को एक अवार्ड मिलता है, तो यकीनन उस इलाके को ज़रूर याद किया जाता है कि जहाँ से वो है। और इनको अवार्ड कवरेज ऑफ कश्मीर पर मिल रहा है। ये बहुत अहम बात है कि इस बात को हिंदुस्तान अपनी कोशिशों के बावजूद दबा नहीं पा रहा, वो कामयाब नहीं हो पा रहा, और लोग जो हैं वो मजबूत से मजबूत तर होते जा रहे हैं। कश्मीर पर बयानिया मजबूत हो रहा है क्योंकि कश्मीरी खुद कश्मीर का बयानिया अब बना रहे हैं, और इसको और भी मजबूत करने की ज़रूरत है। और हमें, जैसे आपने कहा, कि उन लोगों को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है। हमें उनकी आवाज़ बनना है। नबीला साहिबा, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, एक तो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स ये कहता है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से जो हुकूक़ का आलमी बिल पास हुआ उसमें ये कहा गया कि ख़वातीन को ज़िंदगी में बुनियादी हुकूक़ हासिल हैं, रहने सहने की, कमाने की, हर चीज़ की आज़ादी हासिल है। लेकिन कश्मीर में सूरत हाल इसके बरक्स है। हम कश्मीरी ख़वातीन के हुकूक़ के लिए क्या कर सकते हैं? हम उनको उनका हक़ कैसे दिलाएं? बिल्कुल, जैसे कि ह्यूमन राइट्स के बारे में यूएन का चार्टर है, और पूरी दुनिया में इस वक्त सबसे पॉपुलर जो राइट है वो राइट टू चॉइस है। और वो राइट टू चॉइस चाहे किसी मेल का है या फीमेल का है, वो सबको यकसा तौर के ऊपर एक यूनिवर्सल राइट है, और जिसको दुनिया पूरी में बड़ी पजीराई है। और दुनिया जहाँ डेमोक्रेसीज़ हैं, जहाँ फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को प्रोटेक्ट किया जाता है, बड़ा माना जाता है, अप्रिशिएट किया जाता है, वहाँ इस राइट के हवाले से जो है वो बहुत बेहतर लोगों ने इसके ऊपर वर्किंग की है। जो कश्मीर की जो ख़ास तौर के ऊपर ख़ातून है, उसे किसी तरह की आज़ादी ना होने के बावजूद कश्मीर की ख़ातून ने अपनी स्ट्रगल के साथ अपनी आने वाली जनरेशन को इस तरीके से जोड़ के रखा हुआ है कि एक तो मैं ट्रिब्यूट करना चाहूँगी कश्मीर की ख़ातून को कि एजुकेशन सेक्टर आप देखें कि उन्होंने अपने बच्चों को अनपढ़ नहीं रहने दिया। तो ये बहुत बड़ा, बावजूद इतने बड़े ट्रॉमे के, बावजूद इतनी बड़ी दहशतगर्दी के, बावजूद इतने बड़े जुल्म सहने के, कश्मीर की ख़वातीन ने अपनी जनरेशन को अनपढ़ नहीं रहने दिया। उन्होंने अपनी जनरेशन को ना सिर्फ एकेडमिक जो है वो एजुकेशन दी है, बल्कि कश्मीर की जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं उनसे एम्पावर करके रखा है। और मैं बहुत सारे कश्मीर के नौजवानों से, कश्मीर के स्टूडेंट से, कश्मीर के यहाँ से आने वाले बच्चों से मिलती हूँ जब, तो मेरे लिए बड़ी हैरत अंगेज़ बात होती है कि यहाँ हम आज़ाद फ़िज़ा के अंदर रहने वाले लोग जो हैं उस तरीके से हिस्टोरिकल फैक्ट्स के साथ जो है हम एम्पावर उस तरीके से नहीं है जिस तरीके से कि मकबूज़ा कश्मीर से आने वाला नौजवान है या मकबूज़ा कश्मीर से आने वाला कोई भी स्टूडेंट है या बच्चा है। तो मैं इसलिए ट्रिब्यूट करना चाहूँगी। इसके अलावा साइकोलॉजिकली इतना ज़्यादा उनके ऊपर प्रेशर होता है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपने ख़ानदान को किस तरीके से बिल्डअप कर रही हैं कि इकनॉमिक आप देखें कि मुश्किलात हैं। आज दुनिया में बहुत बड़ा क्राइसिस आया, अल्लाह ताला की तरफ से लॉ ऑफ नेचर है कि वहाँ कर्फ्यू लग जाता था, मकबूज़ा कश्मीर में किसी को एहसास नहीं था। तो ये पेंडेमिक एक सदी की सबसे बड़ी आई जो पूरी दुनिया के ऊपर कोरोना की सूरत में, तो लोगों ने रियलाइज़ किया कि ये कर्फ्यू क्या होता है, आप किस तरीके से इसके अंदर रह सकते हैं। तो उन्होंने इस सारे का बंदोबस्त किया
खुद अपने तौर के ऊपर उन्होंने किचन गार्डनिंग की, उन्होंने अपने घरों के अंदर सारी अपनी जो ज़रूरियात की डेली रोज़मर्रा की अशियाई ज़रूरियात थी उन्होंने अपने घर के अंदर उसको बंदोबस्त करके रखा ताकि वो इस बर्बरियत के साथ लड़ सकें। तो मैं ये समझती हूँ कि जिस तरीके से ह्यूमन राइट वायलेशन, कश्मीर का मसला चूँकि एक सियासी मसला है, एक हक़ खुदरादियत का और इख्तलाफ राय का मसला है, और फिर ह्यूमन राइट वायलेशन का मसला है, तो यह इसे ना सिर्फ हम सिर्फ ह्यूमन राइट्स तक महदूद नहीं कर सकते। कश्मीर की खातून जो है उसको उसका राइट टू चॉइस जिस तरह पूरी दुनिया की ख़वातीन को हासिल है, जहाँ पूरी दुनिया में ख़वातीन। एक आखिरी कमेंट कि जब 5 अगस्त की ये जो गैर कानूनी इक़दाम किया गया, इसके बाद सबसे ज़्यादा वल्नरेबल अभी कौन है कश्मीर? बिल्कुल ख़वातीन हैं इसमें सबसे ज़्यादा, क्योंकि जो मर्द हैं, जितने भी एक्टिविस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, वकला हैं, उन सब को या तो जेलों में डाल दिया गया है या तो फिर उन्हें शहीद कर दिया गया है, और सारा का सारा उसका जो बैगेज है वो सारा का सारा ख़वातीन के ऊपर है, और वो अकेले इस सारे मुश्किलात से, या तो कहीं जेलों में, जैसे आपने भी जिक्र किया कि हिंदुस्तान की अगर उनका कोई घर का फ़र्द, बेटा, भाई या शोहर उनका गिरफ़्तार कर लिया गया तो वो पूरे हिंदुस्तान की जेलों में वो उसको तलाश करेंगे तो फिर कहीं से उनको पता नहीं चलेगा, तो फिर उसके बावजूद उन्हें ये ज़िंदगी का सफ़र जो है वो जारी रखना पड़ता है, और जो मुश्किलात हैं उससे नबरदाज़मा होते हुए उन्हें जो है इस जद्दोजहद के साथ जोड़े रखने में ये कमाल कश्मीर की खातून का हासिल है। और हम उनके लिए कर सकते हैं कि जैसे PTV आज एक दिन 5 फरवरी के दिन ही नहीं बल्कि इसको कंटिन्यूसली एक तसलसल के साथ इस हवाले से काम करने की ज़रूरत है, डिप्लोमेटिक फोरम्स के ऊपर बात करने की ज़रूरत है, और जैसे फरजाना साहिबा ने कहा कि कश्मीर की ख़वातीन जो पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं, जिनका कश्मीर के हवाले से जो नॉलेज है उसके हवाले से उन कश्मीर की ख़वातीन को उनको फेस बनाया जाए। पिछले अरसे में एक ग्लोबल कॉन्फ्रेंस हुई बाहर अमेरिका में, और उस कॉन्फ्रेंस के अंदर हिंदुस्तान वहाँ लेके गया कि बम्बई अटैक के जो विक्टिम्स थे, तो उसमें हमसे ये गलती हुई पाकिस्तान से कि यहाँ मैरियट होटल के अंदर जो धमाका हुआ था उसके विक्टिम्स को लेके जाना था, रिप्रेजेंट करना था, तो फिर हमारी काउंटर स्ट्रेटजी जो है वो मजबूत होने की हमें काउंटर स्ट्रेटजी को मजबूत करने की ज़रूरत है। आई विश फरजाना साहिबा, नबीला साहिबा के हम इस गुफ्तगू को और तवील करते, मज़ीद डिस्कशन करते, लेकिन वक्त की किल्लत की वजह से हमें प्रोग्राम को वाइंड अप करना है। बहुत शुक्रिया। नबीला अरशाद साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, फरजाना साहिबा आपने ज्वाइन किया, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। नाजरीन, हमें कश्मीर की आवाज़ बनते रहना है। आज की बात हो, कल की बात हो, सिर्फ 5 फरवरी की बात नहीं, PTV पे तो सिलसिला चलता है, कश्मीर से रिलेटेड प्रोग्राम्स भी होते हैं, बात भी होती है, बहुत से आगाही के लिए भी प्रोग्राम होते हैं, सेंसिटाइजेशन के लिए भी प्रोग्राम होते हैं, कश्मीर की सूरत हाल बताने के लिए भी प्रोग्राम होते हैं, लेकिन इस सबसे बढ़कर बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। कश्मीर हमसे है और हम कश्मीर से हैं, कश्मीर हमारी शहरग है, और इस शहरग के लिए हम किसी भी हद तक जाएंगे, और वज़ीर आज़म ने बारहा इस आज़म का इयादा किया कि कश्मीरियों को आज़ादी दिलाने तक हम चैन से नहीं बैठेंगे, हम हर फोरम पर आवाज़ उठाते रहेंगे और उठा भी रहे हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।